ظاہر ہے چینجز نہیں ہیں، بٹ اسٹل دو چینجز ہیں ٹیم میں، جو پریویسلی ٹیم اسکواڈ تھا، ڈپینڈنگ آن دا کنڈیشنس اور جو ایک کمبینیشن سوچ رہے ہیں ٹیم کا اگینسٹ بنگلہ دیش، ان کی بیٹنگ لائن اپ کو دیکھتے ہوئے ایکسپیکٹڈ ہے کہ شاید دو تین لیفٹ ہینڈرز تو مسٹ ہوتے ہیں ان کی بیٹنگ لائن اپ میں، تو دو چینجز ہیں، فہیم اشرف عثمان چنواری کی جگہ اور کاشف بھٹی کی جگہ بلال آصف ہیں، اور ریزن پھر وہی کہ جس طرح آپ لوگوں نے لاسٹ ٹائم دیکھا پنڈی میں ہم لوگ چار پانچ بورس سے کھیلے، کنڈیشنز ایسی تھیں، تو اگر ایسی کنڈیشنز ملتی ہیں تو ایک آل راؤنڈر، فاسٹ بولنگ آل راؤنڈر، یا اگر ہم پانچ بولر سے جائیں تو ہمارے پاس آپشن ہو، اور بلال آصف کو لانے کا مقصد لیفٹ ہینڈرز کو دیکھتے ہوئے ایک ڈفرینٹ آپشن ہمارے پاس سپن کی ہو۔ کاشف بھٹی از ڈوئنگ ویری ویل، بٹ یاسر اور بلال کا کمبینیشن بنانے کا یہ مقصد ہے کہ اگر لیفٹ ہینڈرز ہوتے ہیں اور دوسری آپشن ہمیں چاہیے ہو تو ہمارے پاس وہ موجود ہو۔ ٹیم بتا دیتا ہوں آپ کو، اظہر علی کیپٹن، عابد علی، اسد شفیق، بابر اعظم، بلال آصف، فہیم اشرف، فواد عالم، حارث سہیل، امام الحق، عمران خان، محمد عباس، محمد رضوان، نسیم شاہ، شاہین شاہ، شان مسعود اینڈ یاسر شاہ۔